وفاقی مشیر داخلہ رحمان ملک کی ہدایت پر ایف آئی اے کی ٹیم نے او ایم آئی اسپتال پر چھاپہ مار کر فوزیہ وہاب کے علاج سے متعلق ریکارڈ اپنی تحویل میں لینے کے ساتھ دو ڈاکٹروں کو بھی شامل تفتیش کر لیا ہے۔ یہ دیکھنا چاہیے کہ یہ ایسے کیوں ہوا اور کیا کوئی کوتاہی تو نہیں کسی سے ہوئی، کیونکہ انٹرنل بلیڈنگ جو ہوتی ہے اٹ آلویز ہیپنز، یا تو کوئی آرٹری کٹے یا کوئی انسیجن غلط لگ جائے۔ مسکراتا چہرہ، ذہانت سے بھرپور آنکھیں اور دبنگ لہجے میں بات کرنے والی فوزیہ وہاب کو کراچی کے گسری قبرستان میں پیوند خاک کر دیا گیا۔ فوزیہ وہاب کی نماز جنازہ ڈیفنس کی مسجد سلطان میں ادا کی گئی، جس میں وزیر اعلیٰ سندھ سید قائم علی شاہ، وفاقی مشیر داخلہ رحمان ملک، اسپیکر سندھ اسمبلی نثار کھوڑو، ایم کیو ایم کے ارکان قومی اور صوبائی اسمبلی اور سیاسی اور سماجی شخصیات کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ پیپلز پارٹی کی رہنما فوزیہ وہاب کے انتقال پر پیپلز پارٹی، اے این پی اور متحدہ کے ارکان سندھ اسمبلی نے بھی انتہائی افسوس کا اظہار کرتے ہوئے اسے ایک بڑا نقصان قرار دیا۔ بحثیت ایک خاتون، انہوں نے جو سیاست میں خدمات انجام دی وہ خراج تحسین ہیں، اس کی پیپلز پارٹی کے لیے بہت قربانیاں ہیں، اور سارے لوگ ہمارے پارٹی کے رہنما، پیپلز پارٹی کے، اس کے غم میں برابر کے ہم شریک ہیں۔ سیاسی اور سماجی شخصیات کا کہنا ہے کہ سیاست کے لیے فوزیہ وہاب کی خدمات کو کبھی فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ کیمرہ ٹیم اور ساتھی رپورٹر عاصم محمود کے ساتھ نصرت وسیع، ڈان نیوز، کراچی۔